अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दरस कुरान व हदीस। आज का टॉपिक है वाक़या उफ़क़। सरवर दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि अपनी ख़वातीन को सूरह नूर सिखाओ। उस सूरत में जो अहम मज़ामीन मज़कूर हैं उनमें से एक वाक़या उफ़क़ भी है। उफ़क़ बहुत बड़े झूठ को कहा जाता है। कुरान मजीद ने इजमाली तौर पर यह वाक़या बयान किया है, मगर बुखारी, मुस्लिम और मुसनद अहमद वगैरह कुतुब हदीस में सैयद आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने तफसील के साथ उसे ज़िक्र किया है। अगर उनकी मुफसल रवायत का मुकम्मल तर्जुमा नकल कर दिया जाए तो ख़वातीन का इस्लाम के सफ़ात तंग दामनी का शिकवा करने लगेंगे, इसलिए हम उसका खुलासा जिक्र करने पर इक्तफ़ा करेंगे। हमारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारका थी कि जब आप किसी सफ़र पर तशरीफ़ ले जाते तो अपनी रफ़ाकत और मैयत का शरफ़ बख्शने के लिए कुरान दाज़ी के ज़रिए अज़वाज मुतहरात में से किसी एक का इंतखाब फरमाते। गज़वाए बनी मुस्तलिक के सफ़र के मौके पर यह सआदत हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हिस्से में आएंगी। उस गज़वे से वापसी के मौके पर मदीना से चंद कोस फासले पर काफ़िले ने पड़ा डाला। सैयदा क़ज़ाए हाजत के लिए तशरीफ़ ले गईं। वापस लौट रही थी, अचानक हाथ गले की तरफ चला गया। देखा तो हार गायब था। उसे तलाश करने में कुछ देर लग गई। वापस पलटी तो कारवां कोच कर चुका था। आपके सफ़र के लिए जो ऊँट मखसूस था उसके ऊपर बापर्दा होदज रख दिया गया। चुनाके आप दुबली पतली थी, इसलिए खिदमत पर मामूर सा रबान को एहसास ही ना हुआ कि आप होदज में मौजूद नहीं हैं। अरब के दस्तूर के मुताबिक हज़रत सफ़वान बिन मुअत्तल रज़ियल्लाहु ताला अन्हा गिरी पड़ी अशिया उठाने के लिए काफ़िले के अक़ब में रहने पर मामूर थे। वो सुबह के वक्त यहाँ पहुँचे तो उन्होंने पूरे अदब व एहतराम के साथ आपको ऊँट पर बिठाकर खुद नकील थाम ली। दोपहर का वक्त था जब आप बारगाह नबूवत में पहुँचे। मुनाफिकीन ने तहकीक किए बगैर बात का पतंगड़ बना दिया और हरीम नबूवत के किरदार कशी शुरू कर दी। बिनते सिद्दीक को अपनी सादगी, भोलपन और मासूमियत की वजह से खबर ही ना थी कि उनके बारे में क्या कुछ कहा जा रहा है। अलबत्ता उनके हसास और मोहब्बत आशना दिल ने इतना ज़रूर महसूस किया कि शोहर नामदार की जानिब से सर्द मेहरी का मुजाहरा हो रहा है। घर की खादमा के ज़रिए एक दिन अचानक उन पर किसी तूफ़ान बदतमीज़ी का इंकशाफ हुआ, जिसे अब्दुल्ला बिन अबी मदीना के गली कोचों में उठाए हुए था। सैयदा के लिए ये इंकशाफ ज़िलज़ला से कम न था। उनका वजूद हिल कर रह गया। वो सोच भी ना सकती थी कि मुनाफिक इस हद तक भी जा सकते हैं। अपने सरताज से इजाज़त लेकर वालदेन के घर चली आईं। यहाँ भी हज़न और मलाल के बादल छाए हुए थे। जब देखा कि वालदेन भी मेरे बारे में बात करने में हिचकिचाहट महसूस कर रहे हैं, तो आपने अपना मुकदमा अल्लाह सुब्हानहू व तआला की अदालत में पेश कर दिया, मगर उस तरह के रोने धोने के सिवा कोई काम न था। न खाने पीने का ख्याल था, न राहत और बीमारी का एहसास। आंसुओं का एक सैलाब था जो उमड़ा चला आ रहा था। अचानक सरवर दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और उस मामला में बातचीत शुरू फरमा दी। आपने अपने वालिदैन से गुजारिश की कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात का जवाब दें,
لیکن دونوں نے معذرت کر لی، چنانچہ مجبوراً آپ ہی کو لب کشائی کرنی پڑی۔ جو کچھ فرمایا اس کا حاصل یہ تھا کہ میرا اللہ جانتا ہے کہ میرا دامن پاک ہے اور میں اپنا معاملہ اسی طرح اس کے حوالے کرتی ہوں جیسے حضرت یعقوب علیہ السلام نے اس کے حوالے کیا تھا۔ پھر آپ مجلس سے اٹھیں اور نڈھال ہو کر بستر پر جا گریں۔ فرماتی ہیں مجھے اپنی بے گناہی کا بھی یقین تھا اور اس بات کا بھی یقین تھا کہ میرا رب میری پاک دامنی ظاہر کر دے گا، لیکن یہ بات تو میرے حاشیہ خیال میں بھی نہ تھی کہ میری مراد کا اعلان بذریعہ وحی کیا جائے گا اور اس کی تلاوت کی جائے گی۔ میں اپنے آپ کو ہرگز اس قابل نہیں سمجھتی تھی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے بارے میں ایسا کلام ارشاد فرمائے جسے قیامت تک پڑھا جائے۔ بس زیادہ سے زیادہ امید یہ تھی کہ میری برات کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو کوئی خواب دکھا دیا جائے گا، لیکن ہوا یہ کہ آپ میرے والدین کے گھر میں تشریف فرمائی ہی تھے کہ آپ پر وحی کا نزول شروع ہو گیا۔ جب یہ کیفیت ختم ہوئی تو آپ نے مسکراتے ہوئے فرمایا، اے عائشہ خوشخبری ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہاری برات کا اعلان فرما دیا ہے۔ یہ سنتے ہی میری والدہ نے مجھ سے کہا، اٹھو جا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا شکر ادا کرو۔ میں نے کہا نہیں، ان کا نہیں، میں تو اپنے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کروں گی جس نے میری برات کے بارے میں آیات نازل فرمائی ہیں۔ ان آیات کا مطالعہ کیا جائے تو تہمت لگانے اور پھیلانے والوں کے بارے میں باری تعالیٰ کا غیظ و غضب انتہا کو چھوتا دکھائی دیتا ہے۔ مفسر قرآن علامہ زمخشری نے بجا فرمایا ہے کہ اگر تم پورے قرآن کو باریک بینی سے پڑھو اور نافرمانوں کو جتنی وعیدیں سنائی گئی ہیں ان کا مطالعہ کرو تو تمہیں وہ شدت و سخت وعیدیں کہیں بھی نہیں دکھائی دیں گی جو سیدہ پر تہمت لگانے والوں کی سنائی گئی ہیں۔ اسلوب بدل کر اس جرم کی قباحت اور شناعت بیان کی گئی ہے۔ اگر اس واقعہ کے پس منظر میں صرف آخری 4 آیات ہی نازل ہو جاتی تو مخالفین کی مذمت اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی برات کے لیے کافی تھی۔ ان آیات میں باری تعالیٰ نے تہمت لگانے والوں کو دنیا اور آخرت میں ملعون قرار دیا ہے، انہیں آخرت میں عذاب عظیم کی وعید سنائی ہے اور بتایا ہے کہ ان کی زبانیں، ان کے ہاتھ اور ان کے پاؤں ان کی بہتان تراشی پر قیامت کے دن گواہی دیں گے اور انہیں وہ سزا دی جائے گی جس کے وہ واقعی اہل ہیں۔ آخری آیت میں اصول کلی کے طور پر بتایا گیا ہے کہ خبیث مردوں کا میلان خبیث عورتوں کی طرف اور پاک مردوں کا میلان پاک عورتوں کی طرف ہوتا ہے، تو تم نے یہ کیسے گمان کر لیا کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جیسے پاکیزہ انسان کے نکاح میں کوئی ایسی عورت آ سکتی ہے جس کا کردار ہی ٹھیک نہیں، جبکہ ختم نبوت کے تخت و تاج کے لیے آپ کا انتخاب بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا اور تاجدار رسالت کے لیے سیدہ حمیرہ کی صورت میں شریک زندگی کا انتخاب بھی اسی نے کیا جو ہر انسان کے ماضی کو بھی جانتا ہے اور حال اور مستقبل کو بھی۔ سید کے ماضی کی معصومیت کا تو یہ عالم تھا کہ انہیں ابھی دنیا داری کی ہوا بھی نہ لگی تھی کہ ازدواجی بندھن میں منسلک ہو گئے۔ آپ کا حال یہ تھا کہ ان کے بستر میں وحی نازل ہوتی رہی اور مستقبل کے تحفظ کا انتظام یہ کیا گیا کہ کتاب ہدایت میں واقعی افق کے پس منظر میں 17 آیات نازل فرما کر منافقوں، دریدہ دھنوں اور جفا شعاروں
کا منہ قیامت تک کے لیے بند کر دیا گیا۔ اعلان برات کا یہ آسمانی اہتمام تاریخ انسانی میں کسی اور کے لیے نہیں کیا گیا، بلکہ ہوا یہ کہ جب سیدنا یوسف علیہ السلام پر تہمت لگی تو ان کی طہارت کی گواہی ایک دودھ پیتے بچے نے دی۔ حضرت مریم علیہ السلام پر کیچڑ اچھالا گیا تو گفت و عصمت کی شہادت نومولود بیٹے نے دی، مگر جب خاتم النبی کی زوجہ مطہرہ کے دامن کو داغدار کرنے کی کوشش کی گئی تو وہی کہ پردے میں خود اللہ سبحانہ و تعالیٰ بولا۔ بولنے کا انداز ایسا جوشیلا اور نرالا تھا کہ سیدہ کے دشمن قیامت تک منہ دکھانے کے قابل نہ رہے۔